کرونا سے ڈرنا ہوگا، موت سے لڑنا ہوگا، گھر میں رہیے، یہ آپ کا قلعہ ہے، تبھی نکلیے جب اشد ضرورت ہو یا ان کی مدد درکار ہو جو اپنی مدد آپ نہیں کر سکتے۔ قانون کا احترام کیجیے، احتیاطی تدابیر اختیار کیجیے، یہ آپ کی زندگی کی ضمانت ہے۔